नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा। सूरतुल क़यामा पारा नंबर 29 29वें पारे की सूरतुल क़यामा। और नाम से पता चल रहा है कि क़यामत का नाम है, क़यामत का तज़किरा है। तो आज सिर्फ इसकी हम लोग इंट्रोडक्शन करेंगे, यानी सूरत का तारुफ होगा। सूरत का नाम जो है, हम देखते हैं कि अक्सर कुरान की जो सूरतें हैं उनके नामों की मानवी निस्बत उन सूरतों के साथ नहीं होती। जैसे कि सूरतुल बकरा में गाय का एक छोटा सा जिक्र आया है, लेकिन बाकी पूरी सूरा कोई गाय की डिस्क्रिप्शन या गाय की रूलिंग के ऊपर नहीं है। इसी तरह सूरत आल इमरान आप देख लें तो वहाँ पे थोड़ा सा चंद आयात में जिक्र आएगा इमरान की फैमिली का। तो लेकिन कुछ सूरतें हैं कि उनकी मानवी निस्बत उस सूरत के साथ होती है, और ये सूरा उनमें से है। 7 ग्रुप हैं जो सूरतों के बनाए डॉक्टर इस्लाही साहब ने। और पहले 2 ग्रुप का मरकजी मजमून जो है वो रसालत कहते हैं। दूसरे 2 जो ग्रुप्स हैं उनका मरकजी मजमून जो है वो तौहीद है। और आखिरी 2 जो ग्रुप है उनका अंजार ड्रावा, यानी आखिरत का ड्रामा है। तो आखिरत का अंजार जो है, ये लोगों को इसलिए कराया जाता है कि लोग होश में आ जाएं कि हिसाब किताब होगा, तुम सब लाजमन उठाए जाओगे, जजा और सजा होगी। दुनिया में तुम अपनी मर्जी करने नहीं आए हो, दुनिया हमेशा नहीं रहेगी। अल्लाह ताला ने हर चीज को जोड़े की शक्ल में पैदा किया है। जिस तरह जिंदगी है तो मौत है, रात है, दिन है, गर्मी है, सर्दी है, तो बिल्कुल इसी तरह ये दुनिया है तो इसका जोड़ा आखिरत है, और ये दुनिया खत्म होगी। तो अलकाफ के वाक़ये तक, सूरत अलकाफ के वाक़ये तक दूसरा आखिरी ग्रुप जो है, जो आखिरी ग्रुप दूसरा शुरू होता है वो सूरत मुल्क से 29 पारे की पहली सूरत से शुरू होके आखिर तक जाता है। अब सूरत क़यामा का जो जोड़ा है, क्योंकि हर सूरत की पिछली या अगली सूरत के साथ एक निस्बत ज़ोजियत होती है, इसका जोड़ा सूरत दहर के साथ है। अब सूरत क़यामा से लेकर सूरत नास तक मुसलसल आपको 2-2 सूरतों के जोड़े मिलेंगे। एक ही मजमून को 2 पहरावों में पेश किया जाता है, जैसे एक तस्वीर के 2 रुख होते हैं। जब आप सूरत दहर पढ़ेंगे तो मजीद वजाहत होगी। कुरान पढ़ते वक्त हमेशा ज़हन में रखिएगा कि इस वक्त अल्लाह सुब्हानहू व तआला किनको खिताब फरमा रहे हैं। यानी मुखातब का हाल मालूम हो तो बात समझ आ जाती है, कि हमें पता चले कि अल्लाह ताला किसको मुखातब कर रहा है। कुरान में हम देखते हैं कि अल्लाह ताला के मुखातिब जो हैं मोमिनीन हैं, काफिर हैं, मुनाफिकीन हैं, और फिर दरमियान में अल्लाह ताला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातिब करते हैं, और पिछले अंबिया की स्टोरी और इधर-उधर की एग्जाम्पल्स दी जाती हैं। जैसे एक खतीब जब खिताब करता है तो इसका रुख तब्दील होता रहता है। कभी वो गायब बंदे को हाजिर कर लेते हैं, जैसे आप देखें, अगर क्योंकि अगर चले सियासी बात कर लेते हैं, जैसे बेनज़ीर तो फ़ौत हो चुकी हैं, लेकिन अगर कोई उसकी पार्टी का कोई तकरीर कर रहा है तो वो उसके बातों को ले आएगा, उसके कामों को ले आएगा, इस तरह ज़िक्र करेगा कि वो जैसे ज़िंदा है। यानी जो गायब बंदा है उसका तज़किरा भी हो जाता है। तो इस सूरत का जो असलूब है सब सूरतों से बहुत ही नुमायाँ है। इसको समझ लो तो पूरे कुरान का असलूब आपको समझ आ जाएगा कि कुरान के मुखातिब कौन है, ख़ासकर इस सूरह के मुखातिब। तो 3 तरह के लोग हैं जो मुखातिब हैं। नंबर 1, पहला ग्रुप जो है ये वो लोग हैं, ना अल्लाह को मानते हैं, ना आखिरत को मानते हैं, ना रसूल को मानते हैं। ये मटीरियलिस्टिक जो लोग होते हैं, मादा परस्त लोग हैं। नंबर 2, ये वो लोग हैं जो अल्लाह को मानते हैं, साथ छोटे-छोटे माबूद हैं और क़यामत का ये इनकार करते हैं। नंबर 3,
फिर यानी हर वो शख्स है जो अल्लाह को तो मानता है, क़यामत को भी मानता है, लेकिन साथ में कुछ ऐसी बातों को मानता है कि इसका मानना, ना मानना बराबर हो गया है। यानी क़यामत होगी, हिसाब-किताब होगा, लेकिन फलाँ आकर मेरी सिफ़ारिश कर देगा और सिफ़ारिश बातिला को उसने रखा हुआ है सामने। सूरत मुदस्सिर हमने ख़त्म की थी, सूरत मुदस्सिर की आयत नंबर 53 जो थी आखिर में, कल्ला बल ला यख़ाफ़ून अल आखिरह, कि इन्हें तो आखिरत का बिल्कुल खौफ ही नहीं है। आखिरत को मानते थे, खौफ नहीं था। जैसे आज हम आखिरत को मानते हैं, लेकिन आज हमारे अंदर से ये खौफ बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। अब कुरान के जो मुखातबीन अव्वलीन हैं, पूरी दुनिया वाले, क़यामत तक आने वाले लोग हैं, और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुखातबीन जो थे वो जो इस सूरह के मुताबिक मक्का वाले हैं। कुछ लोग थे जो आखिरत को नहीं मानते थे, कहते हैं हम खुद जीते हैं, खुद मरते हैं, खुदा का भी इनकार करते थे। अक्सरियत जो थी वो एक अल्लाह को मानती थी कि अल्लाह एक है, कायनात इसी ने बनाई है। कुरान में हम देखते हैं कि अगर अल्लाह ताला कहते हैं इनसे पूछो ज़मीन और आसमान को किसने पैदा किया? तो वो जवाब देते थे सयक़ूलून अल्लाह। तो फिर अल्लाह ताला कहते हैं कि फिर तुम लोग कहाँ से फिराए जाते हो? सब कुछ अल्लाह ही कर रहा है तो। तो आखिरत के दिन जी उठने पर उनका ईमान नहीं था। कुछ लोग मानते थे, लेकिन वो कहते थे हमारे माबूद हमको बचा लेंगे। लात, मनात, उज़्ज़ा, ये देवियाँ अल्लाह के यहाँ हमारी मुशफ़्फ़ी होंगी, हमारे लिए यानी शिफ़ात का बाइस बनेगी। इस सूरह में वो लोग मुखातिब हैं जो अल्लाह को मानते थे, लेकिन क़यामत को नहीं मानते थे। वो कहते थे ये अनहोनी बात है, नामुमकिन बात है। कुरान में आता है, कहते हैं ए हाता लिमा तुअदून, कि वो तो बहुत दूर है जिसका वादा तुम कर रहे हो। तो उनको समझने में मुश्किल हो रही थी। ईमान बिल आखिरत के बारे में कुरान का इस्तदलाल इस सूरत की पहली 2 आयत में आया है। ला उक़सिमु बियौमिल क़ियामा वला उक़सिमु बिनफ्सिल लव्वामा। अब जो पहली कसम पहली आयत में है, इसकी कोई अकली दलील नहीं है कि नहीं मैं कसम खाता। तो यानी इसके बाद कोई उसने इस आयत में कोई एविडेंस नहीं दिया गया, कोई दलील नहीं दी गई है। तो दलीलें 2 किस्म की होती हैं, एक दलील खिताबी होती है। तो इधर असल वज़न जो है मुखातिब और मुतकल्लिम की शख्सियत का होता है कि कौन कह रहा है। आम आदमी है तो उसकी सीरत और किरदार क्या है, इसका माज़ी क्या है, इसका हाल क्या है, इसके बारे में लोगों को क्या तजर्बा हुआ है। दलील खिताबी के पीछे अकली दलील नहीं होती, बल्कि शख्सियत होती है। यानी इस पहली आयत के पीछे अकली दलील नहीं है, ये दलील खिताबी है और इसके पीछे शख्सियत है। जैसे अल्लाह सुब्हाना तआला कसम खा रहा है, तो हम पर तो लर्ज़ा तारी हो जाना चाहिए, लेकिन बदकिस्मती से कोई लर्ज़ा तारी नहीं होता। हम तो बड़े ढीठ हैं, हमारे ऊपर तो कोई असर ही नहीं होता कि मुतकल्लिम अल्लाह है, अल्लाह कसम खाकर कह रहा है कि यकीनी है, हतमी चीज़ है और कि वो क़यामत का दिन आएगा और अल्लाह ताला को तो कसम खाने की ज़रूरत ही नहीं है। वो तो बादशाह है, सब कुछ उसके, वो तो कुन फ़यकून का मालिक है। लेकिन अल्लाह ताला हमारे लिए यकीनी बात है, शुद्धनी बात है, वो होकर रहेगी। अल्लाह ताला कसम खाकर कह रहे हैं। और जो देखें कुरान पर ईमान नहीं लाता, वो सोचता है कि ये कुरान अल्लाह का कलाम नहीं है, ये रसूलुल्लाह सल्लम का कलाम है। यानी वो मानता है कि उनका है। तो अब ये भी देखें कि फिर रसूलुल्लाह सल्लम की शख्सियत क्या है, क्योंकि कुछ तफसीर में इस आयत को कहा गया कि रसूलुल्लाह सल्लम कसम खा कर कह रहे हैं। तो फिर रसूलुल्लाह सल्लम की जो है ना शख्सियत देखी जाएगी, उनकी सदाकत, उनका किरदार, उनका लोगों के साथ डीलिंग, मामलात, तजर्बा क्या है। और हम देखते हैं कि आपको तो सादिक और अमीन का टाइटल मिला हुआ था, और फिर ऐसा शख्स कैसे झूठ बोलेगा? वो लोगों को कैसे धोखा देगा? एक नॉन मुस्लिम है मोंटगोमरी वार्ड, उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लम के ऊपर लिखा। तो उन्होंने कहा कि जो मक्का वाले मोहम्मद हैं वो अलग हैं और मदीना वाले जो मोहम्मद हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो अलग हैं। 2 अलग-अलग शख्सियत हैं।
وہ کہتے ہیں مکہ والے جو محمد ہیں صلی اللہ علیہ وسلم عاجز ہیں، نرم ہیں، معاف کرنے والے ہیں۔ مدینہ والے جو ہیں وہ حکمران ہیں، قاضی ہیں، سیاستدان ہیں، جنگی کمانڈر ہیں۔ تو اب ایسا ہے کہ جو مدبر حکمران ہوتے ہیں ان کے اوصاف یہی ہوتے ہیں جن کی بنا پر ان کو کامیابی حاصل ہوتی ہے۔ باقی انبیاء اپنی اپنی اقوام کے لیے آتے ہیں۔ اب ایسا ہے عیسائیوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو مکہ والی شخصیت ہے وہ عیسیٰ اور یحییٰ علیہ السلام کی طرح لگتی ہے، ان کو وہ پسند آئے گی۔ مدینہ والے ان کو مختلف لگیں گے کیونکہ وہاں پہ آپ کا انداز اور تھا، اپنی اسٹیٹ مل گئی تھی، اللہ تعالیٰ کی طرف سے احکامات آ رہے تھے، جنگیں ہو رہی تھیں، فیصلے ہو رہے تھے، اور پرانے جو صدیوں پرانے جو رسم و رواج تھے وہ ختم ہو رہے تھے۔ تو آپ کا پیغام کیونکہ یونیورسل تھا، آپ قیامت تک کے لیے نبی بنا کر بھیجے گئے، آخر زمان نبی، تو آپ کے ذمہ دین کا غلبہ تھا۔ اس لیے آپ کو پیغمبر انقلاب بھی کہا جاتا ہے، یعنی انقلاب برپا کرنا آپ کا مشن تھا۔ انقلابی عمل کے مختلف سٹیجز ہوتے ہیں اور اس کے مختلف تقاضے ہوتے ہیں۔ یہ چیز سامنے رکھیں تو پھر دو محمد نہیں تھے صلی اللہ علیہ وسلم، بلکہ ایک ہی تھے، اور اللہ کی طرف سے مکہ میں جو احکامات آ رہے تھے وہ مرحلہ تھا۔ مدینہ میں جو احکامات آئے، سخت آنے لگے، شریعت مل رہی تھی، اور یعنی آخری تکمیلی مراحل جو تھے مدینہ میں ہو رہے تھے۔ آپ کے اندر ساری صلاحیتیں موجود تھیں۔ پھر بڑا سوال پیدا ہوتا ہے کہ رسول اللہ علیہ وسلم نے اپنے لیے کیا کیا؟ دنیا میں جتنے بھی ایمبیشن لوگ ہوتے ہیں، اگر آپ ان کے حالات پڑھیں، اور اس وقت ہمارا آئی تھنک پاکستان کا بچہ عطر الغازی دیکھ رہا ہے، آپ ان کو دیکھ لیں کہ کتنی سختیوں میں ان کے یعنی بچپن گزر رہے ہیں، جوانیاں گزر رہی ہیں، اپنی ان کے پاس زمین نہیں ہے، وہ ٹینٹ ادھر سے ادھر خانہ بدوشوں کی طرح جا رہے ہیں، گھوڑوں اور تلواروں کے ساتھ وہ اپنے دشمنوں سے مقابلہ کر رہے ہیں، اور دشمنوں میں گھرے ہوئے ہیں ہر وقت، ایک طرف منگول ہیں، دوسری طرف صلیبی ہیں، اور ان کی محنت ہے۔ اسی طرح بابر بادشاہ کو آپ دیکھ لیں، ان کا بچپن سختیوں میں گزرا، تو ان کے اندر صلاحیتیں تھیں نا، جنگیں کرتے کرتے آخر ہندوستان کے بادشاہ بن گئے، محنت تھی، صلاحیتیں تھیں۔ اور یہی چیز اگر عطر الغازی میں آپ دیکھیں تو سلطنت عثمانیہ کے جو بانی تھے عثمان، ان کے نمبر 3 چھوٹے بیٹے تھے، تو یعنی انہوں نے محنتیں کی، تو بالآخر اللہ تعالیٰ کسی کی محنت ضائع نہیں کرتا، اللہ تعالیٰ پھر ان کو دیتا ہے۔ تو انہوں نے پھر تقریباً 600 یا 800 سال تک انہوں نے 3 براعظموں پہ خلافت کی، حرمین ان کے انڈر کنٹرول تھے۔ تو یہ چیزیں جو ہوتی ہیں ضروری ہوتی ہیں دنیا میں، انسان اپنی صلاحیتوں اور محنتوں سے اپنی حکومت بناتا ہے، خاندان بناتا ہے، محلات بناتا ہے، قلعے بناتا ہے اور عیش کرتا ہے۔ اور وہی عطر الغازی کے آگے جو سلطان آتے گئے تو پھر بعد میں استنبول میں آپ جائیں گے تو آپ کو جگہ جگہ ان کے محلات ملیں گے، جب وہ بھی عیش و عشرت میں پڑ گئے اور پھر اتنے ہی حالات خراب ہوئے، تو پھر اللہ تعالیٰ جو انہیں دی ہوتی ہیں نعمتیں اللہ تعالیٰ واپس لے لیتا ہے۔ تو جو صلاحیتیں مٹکمری وارڈ بیان کر رہا ہے، اعلیٰ صلاحیت ترین انسان کی، وہ رسول اللہ علیہ وسلم کے پاس ہیں۔ آپ 23 سال کی آپ کی محنت ہے، مشقت ہے، لیکن آپ غور کریں، میں نے آپ کو 2 عطر الغازی کی فیملی کا، بابر بادشاہ کی فیملی کا، مغل دور کی، تو یہ پیچھے سے مغل ایک ہی تھے، یہ ترک تھے، یہ بھی ترک تھے، عطر الغازی بھی، یہ اپنا منگولوں سے بچ کے آئے تھے، یہ اس طرف آئے وہ اس طرف گئے۔ تو ایسا ہے کہ آپ رسول اللہ علیہ وسلم کے اوپر غور کریں، 23 سال کی محنت ہے، مشقت ہے، لیکن رسول اللہ علیہ وسلم نے اپنے لیے کیا حاصل کیا؟ کیا آپ کے کوئی محلات تھے؟ کیا آپ نے بادشاہت کو پسند کیا تھا؟ مکی دور میں ہم دیکھتے ہیں کہ آپ کے اوپر کوئی فاقہ نہیں آیا تھا، کیونکہ مکہ کی جو ریچسٹ وومن تھی حضرت خدیجہ سے آپ کی شادی ہوئی، ان کی دولت تھی، اور اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَىٰ، کہ جب ہم نے آپ کو پایا یعنی اس حالت میں، تو کیا ہم نے آپ کو غنی نہیں کیا جب آپ کے پاس کچھ بھی نہیں تھا؟ تو فاقے کہاں آئے تھے؟ فاقے
جب آپ کو اپنی لینڈ ملی تھی، جب آپ حکمران بن گئے تھے، عیش آسانیاں فرمانیاں آپ کے پاس نہیں تھیں، ازواج مطہرات کے چھوٹے چھوٹے حجرے تھے. جب خیبر کی فتح ہوئی تو انہوں نے ڈیمانڈ کی، خرچے کی، تو آپ نے ہیلا کر لیا اور پھر آ گئی، سخت حکم آ گئے نان نفقے کے مطالبے کے اوپر. سورۃ الاحزاب میں سخت جواب آ گیا تھا. پھر آپ کی بیٹی، اگر فرسٹ چائلڈ لے لیں، فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حاضر ہوتی ہیں کہ چکی پیس پیس کر ہاتھوں میں گڈھے پڑ گئے ہیں، مشکیسہ اٹھا اٹھا کر کندھوں پر نشان پڑ چکے ہیں، کیونکہ خیبر فتح ہوا تھا. بہت سے غلام لونڈیاں ملے تھے، انہوں نے سوچا مجھے کوئی غلام مل جائے گا کام کرنے کے لیے. تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یہ آسائشیں دوسروں کے لیے ہیں، تمہارے لیے نہیں ہیں. تسبیح فاطمہ دی، کنیز اور غلام کوئی نہیں دیا. فرمایا 33 بار الحمدللہ، 33 بار سبحان اللہ اور 34 بار اللہ اکبر پڑھو. کامل بے نفسی نظر آتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ذات کے لیے، اپنے گھر والوں کے لیے کچھ نہیں بنایا، اپنی بیویوں کو، اپنے گھر والوں کو کوئی آسائشیں نہیں دی. زکوٰۃ صدقات اسلامی ریاست کی بڑی چیز تھی، لیکن اہل بیت کے لیے وہ حرام تھا کہ کوئی الزام نہ دے سکے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صدقات کی زکوٰۃ کی گیم کھیلی تھی اور جو دنیاوی فائدے تھے وہ اسے اپنے گھر والوں کے لیے حاصل کیے، بلکہ وہ تو آپ کے گھر والوں کے لیے جو تھے حرام تھے. اس لیے تو سلیمان فارسی جو تھے آپ کو صدقہ دیتے ہیں تو آپ نہیں لیتے ہیں، کیونکہ وہ آپ کو دیکھے کہ یہ واقعی اللہ کے سچے رسول ہے. اس نے اپنی کتابوں میں پایا تھا کہ وہ صدقہ نہیں لیں گے، وہ جو ہے ہدیہ لیں گے. تو جب انہوں نے ہدیہ دیا، تحفہ دیا، تو آپ نے اس سے لے لیا. پھر باغ فدق کا ایک واقعہ ہے جس کو بہت کیا جاتا ہے، کیونکہ فاطمہ کو نہیں معلوم تھا. وقتی طور پر آپ نے اس کی جو آمدنی تھی اپنے لیے رکھی ہوئی تھی، تو وہ اس میں وراثت کا حصہ لینے آئی. تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا تھا کہ جو انبیاء ہوتے ہیں ان کی کوئی وراثت نہیں ہوتی. تو پھر بات وہ ختم ہو گئی تھی. تو ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کامل بے نفسی نظر آتی ہے. اگر ایسا شخص قسم کھا کر بات کر رہا ہے تو اس کی اپنی شخصیت کا ایک وزن ہوگا. تو سورۃ یونس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں نبی یہ آپ سے پوچھتے ہیں کہ کیا واقعہ ایسا ہوگا کہ یو مین اٹ، واقعہ یہ آ کے یعنی قیامت آئے گی. تو یہ اس کے اوپر یقین نہیں رکھتے تھے. تو ایسا ہے کہ ہمارا ایمان ہے، ہم آخرت پر، قیامت پر یقین رکھتے ہیں، لیکن آج ہمارے اعمال وہ نہیں ہیں. آج ہم نے دنیا ہی کو سب کچھ بنا لیا ہے. عیسیٰ علیہ السلام نے حواریوں کو مخاطب کیا تھا اور کہا تھا کہ اپنا مال اس دنیا میں نہ جمع کرو. اس دنیا میں مال جمع کرو گے تو کیڑا لگ جائے گا، ڈاکہ پڑ جائے گا، چوری کا ڈر ہے. اگر جمع کرنا ہے تو آسمان پہ جمع کرو، یعنی آخرت کے لیے، قیامت کے دن کے لیے اپنے آخرت کے بینک اکاؤنٹ میں ڈپازٹ کرو. وہاں آپ کے مال کو کیڑا نہیں لگے گا، چوری نہیں ہوگی، ڈاکہ نہیں پڑے گا. اب کیڑا لگنے کی بات دیکھیں تو اس زمانے میں تو آپ کو پتہ ہے کہ لوگوں کی جو زمینیں ہوتی تھیں، باغات ہوتے تھے، جانور ہوتے تھے، ان کی کل متاع وہی ہوتی تھی. اور زمینوں سے جو غلے دانے آ رہے ہیں تو اس کو ہی وہ سنبھال کر رکھتے تھے، تو ان کو کیڑا لگ جائے گا. اور آج کا اگر آپ دیکھ لیں انسان، تو اس کے بینک اکاؤنٹس لے لیں، اس کے جو سٹاک مارکیٹ میں اگر اس نے شیئر خریدے ہوئے ہیں تو کیا ہوتا ہے، راتوں رات جو ہوتے ہیں شیئر ڈاؤن ہوتے ہیں اور 1 کروڑ پتی جو ہوتا ہے وہ 0 پہ آ جاتا ہے. تو یعنی دنیا میں لاسٹ ہوگی، دنیا میں کچھ نہ کچھ ہو سکتا ہے. اچھا بھلا انسان کی فیکٹری ہوتی ہے، فیکٹری کو آگ لگ جاتی ہے، کوئی قدرتی آفت آ جاتی ہے، جیسے ہیریکینز آ رہے ہیں، فلڈ آ رہے ہیں، یعنی کچھ کا کچھ ہو سکتا ہے. جیسے سنو اسٹارم آئے تو لوگوں کے کتنے نقصانات ہوئے. تو دنیا میں یعنی آپ اگر کرو گے تو انویسٹمنٹ، تو دنیا میں تو خطرے ہیں اس کے ضائع ہونے کے. لیکن جب آپ اپنی قیامت کو سامنے رکھو گے، اپنی قبر کو سامنے رکھو گے اور آخرت کے لیے آپ خرچ کرو گے تو وہ آپ کا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انسان میرا مال کرتا رہتا ہے، حالانکہ اس کا مال وہ ہے جو اس نے کھا لیا، جو اس نے پہن لیا. باقی تو مال جو ہے وہ وارثوں کا ہوتا ہے. تو ہم بھی وارثوں کے مال سے اتنی محبت نہ رکھیں، اپنی آخرت کو سامنے رکھیں. کل اس سورہ کی ہم لوگ کریں گے انشاءاللہ، تفسیر کریں گے تو مزید پڑھیں گے. آج یہ انٹروڈکشن ہے.
اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور قیامت کے دن کے اوپر ہمیں ہم جو ایمان رکھتے ہیں اس ایمان کو اللہ تعالیٰ ہمارے کامل یقین میں بدل دے، کہ ہم اپنے آخرت کی تیاری کے لیے، ہم اپنی موت کے لیے ہر وقت تیار رہیں اور آخرت کے لیے ہم جمع کریں. کیونکہ اگر ہم نے دنیا ہی میں زیادہ جمع کیا، دنیا ہی میں ہم نے زیادہ لگایا نا، تو جہاں انسان کا مال ہوتا ہے وہیں اس کا دل ہوتا ہے. اگر ہمارا مال آخرت میں ہوگا نا تو پھر ہمارا دل بھی آخرت میں ہوگا. اگر دنیا میں مال ہوگا نا تو پھر کیا ہوتا ہے، کہتے ہیں کہ فرشتے آتے ہیں نا تو زبردستی اس کی روح نکال کے لے جاتے ہیں. وہ دنیا سے جانا نہیں چاہتا، کیونکہ اس نے دنیا ہی کے گھروں کو اپنی ساری آسائشیں رکھی ہوتی ہیں. ہم اپنے آپ کو دیکھ لیں، اپنی کلوزٹس کو دیکھ لیں، اپنی جیولریز کو دیکھ لیں، اپنے کپڑوں کو دیکھ لیں، اپنے ہینڈ بیگس، سب کچھ، آپ شوز سب لے لے کر لیں. تو اگر دنیا ہی میں سب کچھ ہوگا تو ظاہر ہے ہمارا دل بھی ادھر ہی لگا رہے گا. اگر ہم آخرت کے لیے بڑھ چڑھ کے دوڑ کے نیکیاں کریں گے، قربانی کی سطح پر کریں گے، تو پھر ہمارا دل آخرت میں ہوگا. تو اللہ تعالیٰ ہمیں ان آخرت والوں میں کرے، کیونکہ دنیا تو چھوڑنی ہے، ہر حالت میں چھوڑنی ہے. دنیا سے تو جس نے اللہ کا انکار کیا وہ بھی، اس کو بھی موت آئی ہے اور وہ کیا ہے. تو آخرت کے بغیر تو گزارا ہے ہی نہیں، چھٹکارا ہے ہی نہیں. تو اللہ تعالیٰ ہمیں اس کے مطابق بہترین عمل کرنے والا بنا دے. ہماری نسلوں میں بھی اللہ تعالیٰ خیر رکھے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک.